बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे और आप सब के बेहतरीन उस्ताद बल्कि इस मुल्क के बेहतरीन उस्ताद कासिम अली शाह साहिब सियासत में क्यों और कैसे आ रहे हैं, मैं उनके वो सारे वीडियो क्लिप्स आपके सामने रखने लगा हूँ जिनमें वो अपने सियासत में आने का मकसद बयान कर रहे हैं। शाह साहिब पहले भी इस मुल्क में हकीकी तब्दीली की सबसे मौसर आवाज है, सबसे मौसर आवाज, और इंशाल्लाह वो आइंदा भी इस मुल्क में हकीकी तब्दीली की वजह बनेंगे। इससे पहले कि मैं आपके सामने वो सारे वीडियो क्लिप्स रखूं, मैं आपको बता दूं कि सियासत में हकीकी लीडर्स का आना, वाकई जिनको पता है कि लीडरशिप होती क्या है, वाकई जिनको पता है कि अवाम का दर्द क्या होता है, वो अपना मफाद बाद में रखते हैं, इदारों का, मुल्क का फायदा पहले रखते हैं, ऐसे लोगों को सामने आना चाहिए, ऐसे लोगों को आगे आना चाहिए। आइए सुनते हैं शाह साहिब अपने सियासत में आने का मकसद क्या बयान करते हैं। और इस वक्त जो इकोनॉमिक हालात हैं, आप सोच नहीं सकते। अगर आप इदारों की रिपोर्टें पढ़ के देखें तो पाकिस्तान बिल्कुल एक कदम पे खड़ा है तबाही के दहाने पे। अगर अब हम संजीदा ना हुए तो खुदा ना खास्ता हमें बहुत पछताना पड़ेगा। हमें 71 के बाद पछताना पड़ा। मैं नहीं चाहता कि 2022 को 23 को याद करके हम पछताएं। ये हालत दोबारा वही हुई खड़ी है। मैं आपको सॉल्यूशंस कुछ बताना चाहूंगा। कौमी मसाइल के हल के लिए एक बड़ी सियासी और समाजी बेदारी की जरूरत है। इस मुल्क में हर कोई अपनी बोटी के लिए बकरा ज़बह कर रहा है। लोग अपनी जाती मफाद को सोच रहे हैं, कलेक्टिव मुल्की मफादात पीछे रह गए हैं। मुल्क तरक्की क्यों नहीं कर रहा? अवाम खुशहाल तर होता जा रहा है, गरीब तरीन होता जा रहा है। किसी भी सोसाइटी की असल पहचान मिडिल क्लास होती है। इस मुल्क में कोई क्राइसिस आता है, कोविड आता है, डेंगू आता है, किसी भी तरह का क्राइसिस आता है, कुछ माफियाज उससे फायदा उठाने लग पड़ते हैं। जब तक ये निजाम मजबूत नहीं होता, मुल्क ठीक नहीं हो सकता। हमें नौजवानों को तरगीब देनी होगी कि वो कौम की तामीर नौ में हिस्सा लें। 12 करोड़ यूथ है सर, उनके पास स्किल्स नहीं है, उनके पास क्वालिटी एजुकेशन नहीं है, उनके पास जॉब की अपॉर्चुनिटीज नहीं है, उनको झूठे ख्वाब दिए जाते हैं, बाद में जॉब्स नहीं मिलती। खुदारा उनको स्किल्स दे दीजिए। इतना पैसा पड़ा है इस वक्त फ्रीलांसिंग में। इंडिया देखें कहां खड़ा है। मेरा ख्याल है कि अंदाजा है कि 187 बिलियन डॉलर की उनकी सारी जो है वो फ्रीलांसिंग की एक इंडस्ट्री है। पाकिस्तान से 3-4 बिलियन डॉलर पे भी नहीं है। कितना पोटेंशियल है कि आपके पास पूरी फोर्स मौजूद है 12 करोड़ की, उनको स्किल्स देनी है, रास्ता देना है, पाकिस्तान के सारे कर्जे उतर जाएंगे। पाकिस्तान शदीद पोलराइज्ड हो चुका है। हम लिसानी, सियासी, मजहबी बुनियादों पर इतना तकसीम हो चुके हैं कि मैं अक्सर कहता हूं अगर फिरके हैं तो उनकी फिरकियां बन चुकी। और सबसे ज्यादा ये हिजान पिछले 2-3 सालों में देखने में आया। हम सियासी तौर पर इतने बुरे तरीके से तकसीम हुए हैं कि यकीन करें वो जैसे मजहबी शिद्दत पसंदी उसकी तो कुछ समझ आती थी, उसकी बुनियाद क्या थी। लेकिन सियासी शिद्दत पसंदी इतनी है कि आप मुमकिन है ये वीडियो देखने के बाद कुछ लोग मुझे गाली निकालें। हर कोई रोड़ा लेके तैयार बैठा है किसी को ढूंढने के लिए कि उसको रोड़ा मारे, उसकी तस्कीन हो जाए। किसी के फटे सर से हमारी तस्कीन होती है, किसी की इज्जत खराब करके हमारी तस्कीन होती है। माशरा इस हद तक गिर चुका है। नफरत, गुस्सा, तासुब, गाली गलोच, इल्जाम तराशी, ये कल्चर हमें खत्म करना पड़ेगा अगर पाकिस्तान को आगे लेके चलना। ये पाकिस्तान की पहचान नहीं थी और ये होनी भी नहीं चाहिए। दुनिया में बड़ी से बड़ी जंग अगर खत्म हुई है तो मुकालमे और बातचीत के जरिए हुई है। हम बातचीत करने को तैयार ही नहीं है। हम डेफिनेट बातें कहने लग पड़े हैं कि ये है तो ठीक है, ये नहीं है तो नहीं चलेगा। हमें दरमियाना रास्ता ढूंढना है, हमें मुल्क को प्रायोरिटी देनी है। मैं आपको बड़े एक सच्ची बात बताऊं, ये शायद मैं अपने लेक्चर्स में भी कहता हूं, किताबों में भी लिखी होती है। जो बड़ा लीडर होता है वो लीडर पैदा करता है, वो खुद सीट नहीं संभालता, उसके अंदर पावर हंगर नहीं होती। वो बंदे तैयार करता है, वो टीम तैयार करता है और टीम तैयार करके मुल्क के हवाले कर देता है। जाके पढ़िए जरा, ये करीबी लीडर आपका जो है नेल्सन मंडेला क्या करता है? पावर नहीं लेता बल्कि पावर हैंड ओवर कर देता है, आगे मूव कर जाता है। क्यों आगे मूव करता है? उसको पता होता है कि अमर होने के लिए इख्तियार, ताकत, पीएम सीएम बनना जरूरी नहीं है, राइट बंदों को तैयार करके सीटों पे बिठाना जरूरी है। और हम सबसे ज्यादा इनकैपेबल पपेट्स को पकड़ते हैं और उनको सीटों पे बिठा देते हैं क्योंकि हमारी इनसिक्योरिटी होती है कोई सूबा हाथ से ना निकल जाए, कोई जिला हाथ से ना निकल जाए, कोई इलाका हाथ से ना निकल जाए। आप इन कैपेबिलिटी की इंतहा देख लीजिए। आप सिर्फ लीडरशिप पे किताबें पढ़ानी शुरू कर दें, ये कौम तैयार हो जाएगी, पता लग जाएगा लीडर की डेफिनेशन क्या है। और मैं आपको बता रहा हूं कि ये डेफिनेशन लीडर की मैं तैयार हूं हर जिले में जाके, हर यूनिवर्सिटी में जाके, हर कॉलेज में जाके, हर जगह इस मौजूद पे बात करने के लिए कि लीडर होता क्या है, लीडर की पहचान क्या है, किताबों में क्या लिखा है, दुनिया के बड़े लीडर्स कैसे हैं। और सबसे बढ़ के हम तो कदमों की खाक भी नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्राम। आप दुनिया के सबसे बेहतरीन लीडर हैं, उनकी चंद सिफात भी अगर हमें पैदा हो जाए तो यकीन कीजिए इनकलाब आ सकता है। अब मैं करने क्या लगाऊं, मैं आने वाले दिनों में तमाम जितनी पार्लियामेंट्स हैं पाकिस्तान की, वो प्रोविजनल है, वो सूबाई है, वो कौमी है, वो फेडरल है, मैं सब के सब सियासतदानों से मिलने लगा। मेरे चंद सवाल हैं जिनको मैं रिकॉर्ड करना चाहता हूं। मेरा सवाल है लीडर क्या होता है, मेरा सवाल है पाकिस्तान को कैसे ठीक किया जा सकता है, मेरा सवाल है कि पूरी कौम को इस वक्त क्या करना चाहिए, मेरा सवाल है कि हमें आपस के इख्तिलाफात को खत्म कैसे करना चाहिए, मेरा सवाल है कि वाकयातन 74 साल में हम कहते थे कि पाकिस्तान एक मुश्किल दौर से गुजर रहा है, वाकयातन ये दौर है जी, मुश्किल दौर है। जिनकी भी उम्र 80 साल है, मैंने उनके इंटरव्यूज लेके देखे हैं, उनसे पूछा है, वो कहते हैं इससे ज्यादा बदतरीन वक्त पाकिस्तान में नहीं आया जो इस वक्त हम देख रहे हैं। तो ये सबके सबसे, ये जितनी जमातें हैं इन सबसे मैं जाके पूछना चाहता हूं, इनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, मुझे टाइम दीजिए। मैं आपसे क्रिटिसिज्म, आपकी गलती नहीं बताना चाहता, मैं आपका मजाक नहीं उड़ाना चाहता, मैं आपकी पॉलिसीज को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहता। मेरा ये मानना है, मेरा ईमान है इस बात पे, हम सब इंसान और हम परफेक्ट नहीं हो सकते, हम में 100 कमी है। मैं तो जानना चाहता हूं आपका स्ट्रेंथ क्या है, मैं जानना चाहता हूं लीडर किसको कहते हैं, और वो जो डेफिनेशन है क्या आप खुद उस पर पूरा उतरते हैं। ये मेरी पूरी कंपेन है जो आने वाले दिनों में आप देखने वाले हैं। मैं आने वाले दिनों में सब सूबों में जाना चाहता हूं, मैं सब जिलों में जाना चाहता हूं, मैं यूथ के साथ बात करना चाहता हूं। और मैं दोबारा बार बार आपको कहूंगा कि ये मेरा कोई सियासी एजेंडा नहीं जो टिपिकल आप सियासी समझते हैं। मैं इस हक में हूं कि कल को फ्यूचर में कोई पीएम सीएम कोई आए, मेरे लिए इससे बड़ी फखर की बात नहीं होगी कि वो ये कहे कि शाह साहब मैंने आपसे पढ़ा था। मेरा अगर शागिर्द आ जाता है, मैं समझाने के लिए कह रहा हूं कि उसके पास वो नैरेटिव्स होते हैं जो एक सच्चे पाकिस्तानी के पास होते हैं, उसकी प्रायोरिटी में पाकिस्तान होता है, उसकी प्रायोरिटी में नेशन होती है। यकीन कीजिए मेरे लिए इससे बड़ी खुशी का सामान नहीं होगा।
اور میں آپ کو بتاتا چلوں پاکستان کو تبدیل ہم سب کے سب کرتے ہیں, سیاستدان بدلیں پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان ٹھیک ہوگا یوتھ کے ذریعے. یہ 12 کروڑ یوتھ جہاں بیٹھی ہے, دیہات میں بیٹھی ہے, یہ گاؤں میں بیٹھی ہے, کسی چک میں بیٹھی ہے, کسی ضلع میں بیٹھی ہے, کسی تحصیل میں بیٹھی ہے, کسی یونیورسٹی میں ہے, کسی اسکول میں, کسی کالج میں. میں آ رہا ہوں, میں سب سے بات کروں گا اور میں بات چیت کروں گا اور آپ کو بتانا چاہوں گا کہ قومیں ترقی کیسے کرتی ہیں. میں نے جتنا لٹریچر پڑھا, میری لائبریری میں 6-7 ہزار کتاب ہے, میرے زندگی کے 24 سال پڑھنے اور پڑھانے میں گزر گئے ہیں. اور یہ سارے ادارے جو میں نے آپ کو گنوائے ہیں ان کے پورٹلز پہ چیزیں موجود ہیں, میرے پاس شیٹیں موجود ہیں, تصویریں موجود ہیں. میں بتانا چاہتا ہوں اس سارے ایکسپوجر کے بعد میں آج سے اپنی باقی کی زندگی کو پاکستان کے نام کر رہا ہوں. یہ لیڈر کا جو آپ نے ابھی فرمایا ہے سر, کیا ملک کے جو حالات ہیں وہ دیکھ کر تڑپ پیدا ہوئی کہ بس انف از انف؟ میں آپ کو ایک بڑی عجیب بات بتاؤں, جیسے جیسے میں نے سسٹم کو جانا ہے, جیسے جیسے ملک کو جانا ہے, مجھے بڑا دکھ ہوا ہے. ہم نے اپنے نیریٹیوز پہ کمپرومائز کیا, 2 قومی نظریے پہ پاکستان بنایا تھا, 10 لاکھ لوگوں کی جان چلی گئی تھی, کنویں سے لاشیں نکلتی تھیں. آپ گدوں والی تصویریں دیکھیں جا کے, لاشوں کو لونچ گدیں, کتنی مشکل سے آزادی ملی تھی. 1931 میں خواب دیکھا تھا, 1947 میں پاکستان بن گیا تھا, جناح چلے گئے اور آج یہ سارے نوچنے والی گدے بن چکے ہیں, یہ پاکستان کو کھائے جا رہے ہیں. 74 سال میں کوئی ایسی روحانی مرض ضرور تھی, یہ ملک ابھی تک قائم ہے, لیکن میں پھر کہوں یہ چیلنج کا ٹائم ہے, یہ غدر کا ٹائم ہے. اگر اب آپ نے پرواہ نہ کی, اگر اب یہ 12 کروڑ یوتھ نہ زندہ ہوئی, آپ سب کو سیاسی بننے کی ضرورت ہے, میری طرح سب بندوں کو سیاسی بننے کی ضرورت ہے, سب کو لیڈر بننے کی ضرورت ہے. آپ یقین کیجئے اتنا بڑا گیپ ہے. آپ جیسے جیسے ان لوگوں کو بھیانک چہروں کو جانتے ہیں, آپ کے سامنے اصل چہرے آتے ہیں, آپ ان کی آڈیوز کو سنتے ہیں, آپ ان کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں, آپ ان کی حرکتوں کو دیکھتے ہیں, آپ کو گھن آتی ہے, آپ کو شرم آتی ہے کہ یار میں نے ووٹ ڈالا تھا, میں نے پوری فیملی کی بچیوں کو, بیگم کو, بہنوں کو, والدہ کو لے کے جا کے ووٹ ڈالا تھا, کس کو ووٹ ڈالا تھا, میں کس کے پیچھے چل پڑا تھا. آپ کو دکھ ہوتا ہے. اور یہ جاننے کے بعد آپ کو پتا ہوتا ہے کہ جب میں اس طرح کی باتیں کہوں گا مجھے گالیاں سننی پڑے گی. اتنی ویل پلانڈ سوشل میڈیا پہ کمپین ہے کہ جو بھی بات کرتا ہے اس کو پھر کہا جاتا ہے اگر یہ بات میں جو کر رہا ہوں میں نون لیگ کا ہو گیا, او خدا کے بندوں میں ملک کا ہوں, مجھے ملک کا رہنے دو. یہ ملک میرا ہے, نہ پی ٹی آئی اہم ہے, نہ نون لیگ اہم ہے, پاکستان اہم ہے. یہ پاکستان نہ رہا, کون سی پی ٹی آئی, کون سی نون لیگ, کون سے ادارے, کچھ نہیں بچے گا. ہمیں پاکستان کو بچانا ہے سب سے پہلے. پارٹی بنانے جا رہے ہیں؟ بالکل نہیں بنانے جا رہا. میں یہ ساری پارٹیز اپنی جگہ کھڑی ہیں, میں اچھے بندوں کی تلاش میں ہوں, میں ڈھونڈ رہا ہوں لیڈر کون ہے, میں اس لیڈر کو پروموٹ کرنے کو تیار ہوں. میں نہیں کروں گا وہ کام کہ ایکسپوز کروں یہ برا ہے, یہ گندا ہے, اس کی آڈیو دیکھ لیں, خبر میں نے لیک کر دی. میرا کام نہیں ہے, میں اینکر نہیں ہوں, میں صحافی نہیں ہوں, میں ٹی وی کا بندہ نہیں ہوں, میں پڑھانے کا ایک استاد ہوں, ٹیچر ہوں. میں تو صرف اتنا جانتا ہوں کہ کوئی اچھا ہے میں بتاؤں اچھا ہے, غلط ہے میں صرف انڈیکیٹ کروں اس کو ٹھیک کیا جائے. اور ہو کیا سکتا ہے؟ ابھی تک 17-18 سال کی میڈیا کی ساری کمپین دیکھیے, میڈیا کی آزادی دیکھیے, غلط ہے بتایا جا رہا ہے. کرنا کیا ہے یار, جانا کدھر ہے؟ 2025 کا پاکستان کیسا ہوگا, 2030 کا پاکستان کیسا ہوگا, 2040 کا پاکستان کیسا ہوگا؟ یہ اگر خواب آج نہ ملا, پاکستان اس گرداب سے نہیں نکلے گا. سر یہ جو آپ ابھی 12 کروڑ یوتھ سے مخاطب ہو رہے تھے, اس یوتھ کو پھر کیا کرنا ہوگا آپ کی اس لیڈرشپ پروگرام کے ساتھ, کس طرح اس میں آگے بڑھنا ہوگا؟ مجھ سمیت جو نوجوان ہیں کیا ان کو پیغام ہے؟ دیکھیں میں کرسے سے کمپین چلا رہا ہوں انڈسٹری اکیڈمی لنکیجز کی, سکلز کی انہانسمنٹ کی. میں کہہ رہا ہوں خدا کے بندو نوکریاں تلاش نہ کرو, نوکری دینے والا بنو, اپنی قابلیت بڑھاؤ, کتابیں پڑھو, لائبریریوں میں جاؤ, محنت کرو, سکلز. یوٹیوب کا زمانہ ہے یار, گوگل کے اوپر چلے جاؤ, یوٹیوب پہ چلے جاؤ, ہارورڈ آکسفورڈ کی کورس فری پڑھیں, اپنی قابلیت بڑھاؤ. خدا کے لیے لیڈر کو سمجھو پہلے. لیڈر وہ ہوتا ہے جو تمہیں لیڈر بناتا ہے, لیڈر وہ نہیں ہوتا جو خود بن کے اور پھر مفادی ٹولہ لے کر آ جاتا ہے, نالائق لوگوں کی ٹیم کے ساتھ ملک کو چلاتا ہے. لیڈر وہ ہوتا ہے جو کہتا ہے کہ میں پیچھے ہو گیا, میری ٹیم کام کرے گی. ادھر ٹرسٹ ہی نہیں ہے ہمارے لیڈرز میں. وہ دنیا کے نالائق انسان اٹھا کے ان کو اپنی ٹیم میں شامل کر دیتے ہیں. کوئی پیسے دیتا ہے اس کو ٹکٹ دے دیتے ہیں, کوئی خواب دیتا ہے اس کو ٹکٹ دے دیتے ہیں, کسی کو پریشر میں آ کے ٹکٹ دے دیتے ہیں. اور یار آپ دکھاتے کیا ہو, کرتے کیا ہو, کدھر جائیں گے ہم؟ تو یہ میرا, میں نام لیے بغیر, میں سسٹم کے خلاف ہوں, میں ہر اس بندے کے خلاف ہوں, میں ہر اس سیاستدان کے خلاف, میں ہر اس نظریے کے خلاف ہوں جو میرے ملک کے خلاف ہے. کیونکہ پاکستان سلامت ہے تو ہم سلامت ہیں. سر گھر نہ رہا تو گھر کے مکین کیا کریں گے, کون سی سیاست ہوگی؟ آج جو کچھ کر رہے ہیں ٹھیک کرنا شروع کر دیں, پڑھا رہے ہیں صحیح پڑھائیں, پڑھ رہے ہیں صحیح پڑھیں, ملک کے لیے پڑھیں, خدا کے لیے. یہ ووٹ ڈالنے سے پہلے دیکھیں یہ بندہ جو خواب دکھا رہا ہے اس نے پورا کیا کیا. اپنے ایم این اے ایم پی او کو ووٹ ڈالنے سے پہلے دیکھیں کہ میری اویئرنیس کمپین کا حصہ ہے, کہ اسے ٹکٹ مل گئی ہے, کیا یہ کیپیبل ہے, اس کی ہسٹری کیا ہے, یہ کرمنل کتنا ہے, اس پہ پرچے کتنے ہوئے ہیں, یہ قبضہ مافیا کتنا ہے, اس نے ڈیلیور کیا کیا ہے, اس نے کاروبار ایمانداری سے کیا, یہ ٹیکس کتنا دیتا ہے. اس پوری پارلیمنٹ میں مجھے ایک بندہ صرف ملا جی, نجیب ہارون صاحب. وہ پوری پارلیمنٹ میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا شخص ہے, جو گورنمنٹ سے گاڑی نہیں لیتا, جو گورنمنٹ سے پروٹوکول نہیں لیتا, جو گورنمنٹ سے تنخواہ نہیں لیتا, ایم این اے کراچی سے. اور پاکستان میں ٹیکس دینے والوں میں اس کا 32واں نمبر. دیکھیں اس کا حال کیا ہوا. اس کے ساتھ جا کے دیکھیں ناانصافیوں کی حالت کیا ہے. جماعت بنانے میں اس کا رول ہے, جماعت کو کھڑا کرنے میں اس کا رول ہے. یار یہ کیسے لیڈر ہیں؟ یہ جو جن پہ احسان جنہوں نے کیا ہوتا ہے سب سے پہلے ان کے ساتھ دغا کر دیتے ہیں. یہ جو اپنے محسن ہوتے ہیں ان کے گلے کاٹ کے اوپر آ جاتے ہیں. یہ جنہوں نے آسانی پیدا کی ہوتی ہے اس کو بھول جاتے ہیں اور آگے نکل جاتے ہیں. پارلیمنٹ میں جا رہے ہیں؟ میں پارلیمنٹ میں نہیں جا رہا, میں پارلیمنٹ کے ہر اس بندے کے پاس جا رہا ہوں جس سے میں نے پوچھنا لیڈر آپ بتائیں کیا ہوتا ہے, اگر ان میں آپ بتائیں ملک کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے, آپ مجھے بتائیں ہم اس گرداب سے کیسے نکلیں, آپ میرے درد کو سمجھیں. اگر آپ پارلیمنٹ میں جائیں, سیاست میں آئیں, الیکشن لڑیں اور جائیں, آپ نہیں سمجھتے کہ یہ اس وقت کا بہت بڑا جہاد ہے؟ دیکھیے میں تو جو الیکشن لڑنے والے ہیں ان کو ٹھیک کرنے لگا ہوں, میں تو ایم پی ایس کو ٹھیک کرنے لگا. میں آپ کو پیمانے بتاؤں گا سر, میں نے ٹریننگ نہیں دینی, میں نے لوگوں کو صرف سکھانا ہے کہ اس کو ووٹ دینا کہ نہیں دینا. میں نام نہیں لوں گا, آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی.
میری آج کی ساری گفتگو سے آپ کو سمجھ آ چکی ہے، جو میں کہنا چاہ رہا تھا سمجھ آنے والوں کو سمجھ آ چکی ہے. اور میں تھریٹ ہوں کس کے لیے؟ میں صرف اور صرف تھریٹ ہوں جاہل اور نالائق انسان کے لیے. میں کرپٹ انسان کے لیے تھریٹ ہوں. میں ماڑے مسکین کے ساتھ کھڑا ہوں. تو میں نے ایک عہدہ لے کے، میں نے وزارت لے کے کیا کرنا ہے سر؟ لوگ پھر ایک سوال یوں بھی تو مطلب سوچ سکتے ہیں معذرت کے ساتھ کہ پھر شاہ صاحب کو کہیں کوئی لانچ نہ کیا گیا ہو کہ اس طرح کی کیمپین. دیکھیں مجھے لانچ کس نے کرنا ہے؟ میرے آپ اثاثہ جات اور ٹیکس کے سارے کاغذ آج دیکھ لیجیے، 5 سال بعد بھی دیکھ لیجیے گا. جو میری لانچ بولے تو جس طرح یہاں پر ہوتا ہے جناب، یہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے. اگر یہ تو سر دیکھیں نا ظلم ہے کہ ہم ہر چیز پہ لیبل لگاتے ہیں، اس کے بعد سائڈ پہ کر دیتے ہیں. اور یار میرا گلا بیٹھا ہوا اس وقت، میں صبح سے کوئی 10 لیکچر دے چکا ہوں فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں کام کر رہا ہوں. اور میں یقین کریں میرے بیٹے جوان ہو گئے ہیں. آپ میں سے کہیں سننے والے میرے بیٹوں کی عمر کے ہوں گے. آپ میرے درد کو سمجھیں ذرا یار. اور میں ہی آپ کے سامنے جو تڑپ رہا ہوں، یہ بچہ جانتا ہے میں انٹرویو دینے کے حق میں نہیں تھا، میں تھک گیا تھا. لیکن ان باتوں میں طاقت ہے، ان باتوں میں اگر یقین نظر آ رہا ہے، ان باتوں میں کوئی آپ کو جان نظر آ رہی ہے تو یاد رکھیں پاکستان کو ہم نے بدل کے رکھ دینا ہے.